افضل ایام الدنیا, افضل ایام الدنیا, ساری دنیا میں رمضان سے بڑھ کر, رمضان سے زیادہ فضیلت والے اگر کوئی دن ہیں یہ دس دن ہیں, سبحان اللہ. اور میں آپ سے اپنے آپ کو پوچھ لو, اتنی اہمیت جو اللہ نے بیان کی, رسول اللہ نے بیان کی صلی اللہ علیہ وسلم, ان دس دنوں میں 10% بھی ہمارے ذہنوں میں یہ اہمیت نہیں ہوتی. رمضان کی ہوتی ہے, رمضان کے آخری عشرے کی ہوتی ہے. راتوں میں سب سے افضل رات سبحان اللہ وہ لیلۃ القدر ہے, اور دنوں میں سب سے افضل دن, جی دنوں میں سب سے افضل دن, حضرت اٹک گئے لخما دو حضرت کو, دنوں میں سب سے افضل دن عرفہ کا دن ہے. اللہ اکبر, یہ سب سے افضل ہے. اور جب جب بھی یہ حدیث ہم پڑھتے ہیں عرفہ کے بارے میں, ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اشعث اغبر لفظ ہے حدیث, اشعث اغبر, اغبر کہتے غبار والا, غبار کہتے دھول کو, کسے کہتے دھول, کپڑوں میں دھول لگی ہوئی ہے. اشعث کہتے کٹنگ صحیح نہیں ہے, بال پراگندہ ہیں, صحیح سے کرافٹ کیے ہوئے نہیں ہیں, سجائے ہوئے نہیں ہیں, پراگندہ بال, دھول میں لپیٹے ہوئے کپڑے. یہ میدان عرفات میں لاکھوں کی تعداد میں یہ حاجی کیوں جمع ہوئے ہیں؟ یہ سوال اللہ کرے گا فرشتوں سے, یہ سوال اللہ عز و جل کرے گا فرشتوں سے. اشعث اکبر یہ حالت میں کیوں یہاں آئے ہوئے ہیں؟ لال ہو گیا ہے ان کا احرام, سبحان اللہ, دھول لگ لگ کر احرام لال ہو گیا ہے. کوئی حاجی ایسے بھی ہیں چل چل کر ران چھل گئی ہے, سبحان اللہ, اس حال میں یہ کیوں جمع ہوئے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں تیری مغفرت کو پانے کے لیے, تیری مغفرت کو پانے کے لیے. اللہ فرشتوں سے کہتا تم گواہ رہنا میں نے سب کو معاف کر دیا ہے, تم گواہ رہنا میں نے سب کو معاف کر دیا ہے. دنوں میں سب سے افضل دن میرے بھائی, سبحان اللہ, یہ عرفہ کا دن ہے اور یہ دس دنوں میں ہمیں ملنے والا ہے. اللہ عز و جل اس میں آگے رکھنا ہے, پیچھے رکھنا ہے, رب کون سا روزہ ہے, یہ جھگڑوں سے بچ کر اللہ اس کی روحانیت کو پانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہم ظاہر پر بہت جا رہے ہیں, ظاہر بہت نمایاں ہے ہمارا, ہمارا باطن اندر سے کالا پڑ گیا ہے. ہمیں یہ دن ہے, آگے ہے, پیچھے ہے, اندر کی جو روح ہے, ڈاکٹر اقبال نے کہا سبحان اللہ, رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی, رہ گئی رسم ازاں, میں مکے کی طرح ازاں دے رہا ہوں, میری ازاں مدینے کی طرح ہو رہی ہے, میں بیت المقدس کی طرح ازاں دے رہا ہوں. نقل ہماری چل رہی ہے, ہماری اذانوں میں کسی کی نقل ہے, مگر جو روحانیت حضرت بلال کی اذان میں تھی وہ روحانیت سے ہماری نماز اور ہماری اذان خالی ہے میرے بھائی. اللہ ہمیں روحانیت کا انسان بنائے, اندر سے اسٹرانگ بنائے. باہر سے تو ہیں بہت سارے لوگ, اللہ اندر سے مضبوط بنائے, تبھی ہم حالات کا مقابلہ کر پائیں گے. اللہ عز و جل یہ 10 راتوں کو اللہ نے عزت بخشی ہے.